میں ہی نہیں ان پہ قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پہ قربان زمانہ ہے، قربان زمانہ ہے۔ کون ہے وہ جو رب دو عالم کا، جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے، ہاں جو رب دو عالم کا گانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے۔ اور قلب سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے اور حسنین کا نانا ہے، ہاں زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے، نہیں ان پہ قربان زمانہ ہے۔ کہاں جاؤ گے، کہاں جاؤ گے تو قسمت دھنی ہو جائے گی، کہاں جاؤ گے تو قسمت کے مالک ہو جاؤ گے۔ سنو شاعر کہتا ہے، آؤ آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، کیوں؟ کیونکہ یہ نسل کریموں کی، یہ نسل کریموں کی اور لجپال گھرانا ہے، ہاں یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے۔ ذرا اونچا گاؤ نا، سبحان اللہ۔ اور یہ کہہ کے درے حق سے لی موت میں کچھ مہلت، موت میں مہلت مانگی کیا کہہ کر، یہ کہہ کر، ہاں کہ میلاد کی آمد ہے، میلاد کی آمد ہے، کہو سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، ذرا جھوم کے بولو، سب جھوم کے بولو، ذرا مل کر بولو، منی بھی بولے، ذرا اونچا بولو، اور اونچا بولو، اور اونچا بولو، شرمانا چھوڑو، ہاں مل کر بولو، میلاد کی آمد ہے، پھر محفل کو سجانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب
دو عالم کھا محبوب یگانا ہے. آخری شعر, میں روم سری مغش رکھنا نہ اسے آقا, کیوں کیونکہ جیسا ہے نصیر آخر, جیسا ہے نصیر آخر, منگتا تو پرانا ہے, ہاں جیسا ہے فقیر آخر, منگتا تو پرانا ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر ان پر قربان زمانہ ہے, جو رب دو عالم کا محبوب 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 یگانا.